اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم تمام دوستوں کو پیار بھرا السلام علیکم جو جنت چینل کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ آج ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ٹاپک ہے نزلہ، زکام، گلے کی خراش، سانس کا پھولنا، یہ کس وجہ سے ہوتا ہے۔ ٹاپک کو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجیے گا تاکہ نئے آنے والی ویڈیو آپ کی خدمت میں حاضر کر سکوں اور آپ کو پتہ چل سکے۔ اچھا جی، بات ہے جی، تین چیزیں ہیں، ایک ہے کولڈ، ایک ہے فلو اور ایک ہے انفلوئنزا۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں کولڈ۔ کولڈ جو ہے یہ ایک عام بیماری ہے، اس کی اتنی ٹینشن نہیں ہے، یہ میکسیمم 1 دن سے لے کر 3 دن کے اندر جو ہے ختم ہو جاتی ہے۔ ہوتا ہے اس میں اس طرح ہے کہ آپ کا جسم باہر سے ٹھنڈ محسوس کر رہا ہوتا ہے، اندر اس کے گرمی ہوتی ہے۔ جیسے یہ ہوتا ہے تو اس کے تھوڑی دیر بعد ہی آپ کو کیا ہو جاتا ہے، فلو ہو جاتا ہے۔ اب فلو، کولڈ اور فلو کو ہم اکٹھا سمجھ لیتے ہیں اور وہاں سے گڑبڑ شروع ہو جاتی ہے۔ کولڈ جو ہے وہ علاج اس کا پانی سے کیا جا سکتا ہے، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو قرآن میں اگر طب سے چیز ظاہر ہے، قرآن پاک سے چیز ظاہر ہے، وہ یہ ہے کہ پانی سے ہم گھڑے کا پانی، مٹی کے برتن کے اندر اگر پانی پئیں، اتنا پانی پئیں، اتنے ہائیڈریٹ ہو جائیں کہ ہمارا بخار جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر 36 ہم بات کریں سیلسیس میں اور ایف میں بات کریں تو یہ تقریباً 99 100 کے قریب بنتا ہے۔ اب 99 بھی پاسبل ہے، 100 جو ہے یہ بخار ہے۔ اس بخار کو اتارنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ پانی گھڑے، مٹی کے برتن میں پانی پئیں جتنا آپ پی سکتے ہیں۔ یہ ہے کہ آپ کو پیشاب وغیرہ بہت آئے گا لیکن اس سے آپ کی جسم کی گرمی نکل جائے گی۔ اب آگے بات آ جاتی ہے فلو کی۔ اب فلو کو ختم کرنے کا ایک دیسی ٹوٹکا ہے، بھجے چنے لوگ کھاتے ہیں۔ اب جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ تو بھجے چنے نہیں کھا سکتے ہیں جی، وہ گرم ہے۔ اب اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز میں ایک تو زیادتی کرتے ہیں۔ بھجے چنے کھانے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک جو مٹھی ہے آپ کی وہ آپ کھائیں ایک دن میں۔ ہمارے یہاں پہ تو ٹرینڈ ہے ماشاءاللہ، انے وہاں شروع ہو جاتے ہیں سارے۔ طریقہ کار اس کا یہ ہے کہ آپ نے ایک اس کی جو مٹھی ہے وہ کھانی ہے۔ دوسرے نمبر پہ بات آ جاتی ہے فلو۔ فلو جو ہے یہ بہتی ناک ہے، اس کے بعد آپ کے ہلکے ہلکے سر میں درد لگی رہے گی۔ تیسرے نمبر پہ آپ کو مطلب اچھا نہیں فیل ہوگا، چھینکیں آئیں گی۔ تو ہم لوگ کیا غلطی کرتے ہیں، ڈاکٹر کے پاس بھی جاتے ہیں لیکن ڈاکٹر سے پہلے میرے جیسے کچھ، میں تو خیر رجکس لے لینی، بیڈال لے لینی، پیناڈول کا استعمال کرنا، وہ انتہائی ڈینجرس ہے۔ اب یہ سارے الرجک ہیں اور فلو جو ہے یہ ہوتا الرجی سے ہے۔ الرجی کے اندر کیا چیزیں آ جاتی ہیں، جیسے سگریٹ کا دھواں، ماحول کا دھواں، مٹی کی سمیل، بارش آئی ہے اس کی سمیل، غرض کوئی پرفیوم لگا لی ہے، فریگننس ہے، کوئی یہ گندی سمیل ہے، کچھ بھی ہے، وہ فلو لگ جاتا ہے۔ اب فلو کو بھگانے کا طریقہ یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسی کھائی جائیں جس سے آپ کا معدہ سیٹ ہو۔ اب اسٹمک پرابلم کی وجہ سے فلو جو ہے وہ جان نہیں چھوڑتا جلدی، اور فلو سے جان چھڑانے کے لیے طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ آپ تر غذاؤں کا استعمال کریں جس میں بادام آ گئے۔ جب معدے کے اندر خشکی ہو جاتی ہے تو یہ فلو جو ہے وہ اپنا کام شروع کر دیتا ہے۔ اب فلو کی اگلی سٹیج ہوتی ہے انفلوئنزا۔ اب یہ انفلوئنزا وہ بلا ہے جس کے اندر آپ کو اکثر اوقات 100 سے اوپر رہے گا ٹیمپریچر، اگر نہیں بھی ہے تو خیر ہے۔ پھر کیا ہوگا، آپ کو سر میں درد اس طرح ہوگی جیسے پتہ نہیں پیدائشی آپ کو سر درد ساتھ ملی ہے۔ پھر آپ کو ٹھنڈے پسینے آئیں گے، باڈی ایچز ہوں گی، کبھی بازو میں درد ہو رہا ہے، کبھی ٹانگوں میں درد ہو رہا ہے، کبھی پنیوں میں درد ہو رہا ہے، کبھی کہیں کبھی کہیں کبھی کہیں، کبھی پٹھے کھنچ جائیں گے۔ اس کے بعد کیا ہوگا، آپ کا کسی کام کو کرنے کو دل نہیں کرے گا، پھر آپ کیا کریں گے، ویک ہو جائیں گے، بھوک لگے گی نہیں۔ تو ان ساری چیزوں سے بچنے کا طریقہ صرف ایک ہی ہے، ایک تو اللہ کا ذکر کریں، دوسرے نمبر پہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے طب نبی کو ہم نے فالو کرنا ہے، کیونکہ ہم مسلمان ہیں، ہم لوگ اپنے دین سے ہٹ چکے ہیں۔ اگر طب نبی میں دیکھا جائے، طب نبی میں جو ہے اس کا بڑا اچھا علاج دیا گیا ہے
وہ بھی انشاءاللہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا اس کا علاج بھی. تو اس میں ہوتا ہی ہے کہ بلغم سٹارٹ ہو جاتی ہے آپ کے گلے میں آنی. اب بلغم کیا ہے؟ بلغم کی 5 ٹائپس ہیں بیسیکلی. ٹائپ نمبر 1 جو ہے وہ یلو اور گرین ہوتی ہے. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بھی انفیکشن سٹارٹ ہوا. پنک ریڈ بلڈی جو ہے یہ ہے ڈینجرس کہ لنگس کو کام چنگا ٹائٹ کر کے ہو چکا ہے. وائٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سفید کلر کی موکس نکلتی ہے، بلغم نکلتی ہے، اس کو ہم کہتے ہیں سانس، وائرل انفیکشن، الرجی. اور جو گرے کلر کی ہے وہ خیر ہمارے تو نہیں نکلے گی، جو کوئلے وغیرہ کا کام کرتے ہیں ان کی نکل آتی ہے. اب براؤن کیا ہے؟ براؤن وہ ہوتی ہے جس کے اندر کرونک ڈیزیز ہے. یہ سارا برونچیل سے اٹیچ ہوتا ہے اور کھانسی کے ساتھ یہ اٹیچ ہوتا ہے. ان ساری چیزوں سے بچنے کے لیے صرف ہمیں ایک چیز ایسی کرنی پڑتی ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیں ایسی غذاؤں کا استعمال کرنا چاہیے جو ہمیں بلغم پروڈیوس نہ کریں. اب اگر میں اپنی بات کروں تو میرے ساتھ پرابلم ہے کہ میں بازاری دہی کھاتا جاؤں گا، مجھے نزلہ ہو جائے گا. میں کوئی اچھی فریگننس سونگتا جاؤں گا، تیز فریگننس، تو مجھے نزلہ ہو جائے گا. اب جو مجھے فریگننس پسند آ رہی ہوتی ہے وہ میں لگا لیتا ہوں تو وہ مجھے نزلہ، مطلب مجھے دھیمی جو ہے وہ میں لگاؤں گا، تیز لگاؤں گا تو میرے لیے پرابلم ہے. اسی طرح ہر بندے کا کوئی نہ کوئی پرابلم ہے. تو اسے بچنے کا صرف ایک ہی طریقہ کار ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اگر اپنے طبی نسخوں کو اگر استعمال کریں تو ہم انشاءاللہ تعالیٰ بچ سکتے ہیں. اب یہ ایک ایسا نسخہ ہے جس کے اندر صرف آپ کو 20 روپے انویسٹ کرنے ہوں گے. 5 روپے کی آپ نے لینی ہے بلیک سیڈز جنہیں کہتے ہیں کیومن سیڈز، کلونجی. پھر آپ نے لینا ہے 5 روپے کا جنجر، اور وہ لینے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ایک لینی ہے توڑی گارلک کی، اس کا 1 کلوب اور ادرک اور کلونجی ان کو اچھی طرح کوٹ لینا. کوٹنے کے بعد 1 کپ پانی کے اندر آپ نے اس کو بوائل کرنا شروع کر دینا. جب بوائل ہو جائے، اب آپ کی مرضی ہے اس میں آپ چینی ڈالیں یا گڑ ڈالیں. اگر آپ کے پاس شہد کی اویلیبلٹی ہے تو 1 چمچ آپ نے چولہے سے اتارنے کے بعد ذرا کوسا ہو جائے تو آپ نے شہد ڈال دینا، جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کو استعمال کرنے کا ہمیں طریقہ بتایا. اس کو 3 دن تک آپ اگر استعمال کریں گے، آپ کا بخار، آپ کا نزلہ، آپ کا زکام، آپ کا انفلوئنزا، آپ کی فلانی ٹینگڑی، کرائمس پڑنے، یہ ہونا، پٹھے کھچنے، اس طرح سب ختم. بہت زیادہ طبیعت سیویئر ہے تو آپ دن میں سے 2 دفعہ استعمال کریں. اگر آپ کی طبیعت اتنی زیادہ سیویئر نہیں ہے تو آپ اس کو دن میں 1 دفعہ استعمال کریں، اور بہتر ہے کہ رات میں کر لیں اور اپنے آپ کو کور رکھیں. میں کہتا ہوں انشاءاللہ آپ کے استعمال کرنے سے ود ان 3 days آپ کو اتنا اچھا رزلٹ ملنا ہے کہ آپ نے مجھے بھی دعا دینی ہے اور آگے 20 لوگوں کو بھی بتائیں گے. اس میں یہ ہے کہ میرا بھی فائدہ ہے، مجھے اللہ تعالیٰ ثواب دیں گے، آپ کا یہ فائدہ ہے آپ کو اللہ تعالیٰ بھی ثواب دیں گے، اور کیا نام ہے آپ کی جو ہے ایزی ہو جائے گا، ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو ہے آپ کی ایزی ہو جائے گی. اس سے ایک اور بھی آپ کو میں بتا دوں، اس سے پرابلم یہ ہوتا ہے کہ آپ کو بلغم جو ہے یہ ڈپریشن کا کاز بھی بنتی ہے. ڈپریشن کس طریقے سے؟ ڈپریشن ہوتا کیسے ہے؟ ڈپریشن کا اور اس کا بڑا گہرا تعلق ہے، کولیسٹرول کا اور اس کا بڑا گہرا تعلق ہے، فالج اور لقوے میں اس کا بڑا گہرا تعلق ہے. مطلب ایک بلغم جو ہے انسان کو، مرد کو 2 چیزیں لے کے بیٹھتی ہیں. سب سے پہلے تو ہر انسان کو لے کے بیٹھتا ہے پیٹ، دوسرے نمبر پہ لے کے بیٹھتی ہے قبض، تیسرے نمبر پہ لے کے بیٹھتی ہے یہ بلغم. کیرا کہتے ہیں اسے، کیرا. اب یہ گلے میں گرتا ہے، کبھی سوکھ جاتا ہے. اگر سوکھ جائے تو یہ سائنس ہے، اگر نہ سوکھے تو گرتا رہے تو یہ کیرا ہے. تو اس کا طریقہ کار صرف اور صرف اللہ کے حکم سے یہ جو چیزیں بتائی ہیں آپ کو، کلونجی میں ویسے بھی شفا ہے، اس کو استعمال کیجئے اور کمنٹس میں اپنا مجھے فیڈ بیک لازمی دیجیے گا. تو میرے چینل کو بھی پلیز سبسکرائب کیجیے گا. آپ سب کی بڑی مہربانی. تھینک یو، آپ نے اتنا ٹائم دیا مجھے.